السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج ہم اس وقت ایک حلیم کی دکان پہ ہیں. کیا نام ہے؟ حلیم کی دکان پہ ایم ایس حیدرآبادی. ایم ایس حیدرآبادی جو خمر کالونی میں ہیں. تو ہم تمام ادھر آئے ہیں جناب نظام الدین حسینی صاحب کی جانب سے. آج دعوت ہے تمام حفاظ اکرام علماء اکرام کو. جناب حضرت مولانا فاروق عالم برکاتی صاحب خدمت کر رہے ہیں تمام کو. حریص نکال کر دے رہے ہیں. حافظ سید غوث قادری صاحب, حافظ منیر الدین صاحب, حضرت مولانا نظام الدین حسینی صاحب, حافظ شمس الدین صاحب, ان کو تو گلبرگے میں ہر کوئی پہچانتے ہیں. حضرت مولانا فاروق احمد برکاتی صاحب, جناب عمران صاحب اور محب العلماء جناب عبدالغفار قادری صاحب, یہ دیکھیے اللہ پاک جناب نظام الدین حسینی صاحب کے رزق میں برکت عطا فرمائے.